बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 18 अक्टूबर है, मंगल का दिन है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ज़रा लाहौर में ज़हीर, उसके जो सहूलतकार हैं और उसके जो बाकी साथ शामिल लोग हैं उनकी कार्रवाइयों के हवाले से। किस तरह ये लोग जो है इन्होंने ज़हीर वगैरह ने जितने भी या वकील रखे हैं या वकील अपने साथ जोड़े हैं किसी वजह से, क्योंकि इनके दो मुख्तलिफ़ किस्म के वकला हैं। एक वो हैं जो इनके मुकदमे लड़ रहे हैं, एक वो हैं जो ज़ाहिर बात है इनके फैसिलिटेटर्स हैं। तो जितने भी लोग इनके साथ शामिल हैं वो किसी वजह से शामिल हैं और उनको इसलिए रखा गया है कि अगर कोई केस चल रहा है, कोई मामला चल रहा है तो उसको मज़ीद लटकाना कैसे है कि अदालत में पेश नहीं होना। अदालत में पेश हो नहीं सकते क्योंकि वो वकील ही नहीं है। ज़ाहिर बात है काले कोट ज़रूर पहन लेते हैं, लेकिन उनको अदालत में आके वकीलों के सामने बहस करने से पता नहीं क्या मतलब प्रॉब्लम है या उनको कोई मसला है या तैयारी नहीं हो पा रही क्योंकि 4 पेशियाँ हो गई हैं तो बड़कें बड़ी मारी जाती हैं, यूट्यूब के ऊपर बैठ के बड़ी बातें की जाती हैं, लेकिन अदालत में जाने से कासिर रहते हैं। तो आज लाहौर में एक कार्रवाई हुई है। ये कार्रवाई क्या हुई है और क्या कुछ चल रहा है लाहौर में, ज़रा जो लाहौर में ज़हीर को बचाने की कोशिशें हो रही हैं, जो मुकदमात पे दरखास्तें दी जा रही हैं, वो सारी चीज़ें हैं क्या, ज़रा आज की इस वीडियो में कराची नहीं बल्कि लाहौर की अदालती कार्रवाइयों के हवाले से बात करेंगे। आपके इल्म में है कि एक जो है एक दावा दायर किया गया था अली काज़मी और उनकी वाइफ के ख़िलाफ़, और उसमें जो है बाकायदा तौर पे ये दावा किसी और की तरफ से नहीं बना के पेश किया गया था, क्योंकि उस मगविया बच्ची ने या कमसिन बच्ची ने ये नहीं किया था, बल्कि एक वकालतनामे पर दस्तखत थे और उसके बाद ये सारी दरखास्तें ख़ुद से डाली जा रही हैं। और दस्तखत किस तरह होते हैं वो आज फिर प्रूव हो गया है। आज जो है मकारी जालसाजी किस तरह पकड़ी गई है ये आगे चल के आपको बताता हूँ, क्योंकि आज जो दरखास्त आई है उसमें बाकायदा तौर पर एक गेम डाली गई है। तो बहरहाल इन्होंने ये किया कि बच्ची के से जो है वो भी दस्तखत पता नहीं जानवन है या इन्होंने ख़ुद किए हैं, क्योंकि ये ख़ुद दस्तखत करने के माहिर हैं। कैसे आगे चल के बताता हूँ। तो एक वकालतनामे पर दस्तखत थे और उस वकालतनामे की बेस के ऊपर एक दावा दायर किया गया था बच्ची की तरफ से कि जी वो उसमें पूरी एक स्टोरी बयान की गई, हम बारहा आपको बता भी चुके हैं कि जी मैं कराची से खुद आई, ज़हीर से शादी की, हंसी खुशी रह रही थी, ये किया वो किया जो भी था, और ये कुछ हुआ, मेरे खामद को लाहौर जाना पड़ गया, मुझे दारुल अमान जाना पड़ गया, ये हुआ। अब अदालत जो है वो ऑर्डर दे मेरे वालदैन को कि वो लोग मेरे निकाह को तस्लीम करें और मेरे ज़हीर को जो है वो शोहर तस्लीम करें। अब इसके ऊपर नोटिस हो गए थे। इसमें अहमद शेर जट साहब और फाज़ सिद्दीकी जो है वो पेश हो रहे हैं और इसमें तकरीबन 3-4 मेरे ख्याल से 2-3 समातें हो चुकी हैं और आज भी इसकी समात थी। अच्छा, 6 सितंबर को पहली बार जो है जो अली काज़मी साहब के वकील थे वो पेश हुए और उसके बाद जो है ये मामला चला। जब वो वकील पेश हुए तो उन्होंने जज साहब के सामने कुछ चीज़ें रखी। एक तो ये बताया कि ये जो वकील आया हुआ है अली जाफ़री, जो वकील है यूट्यूब पे जो बैठता है, वो जो आया हुआ है अली जाफ़री, जो पेश उस वक्त नहीं हुआ, पहले दरख्वास्त देकर निकल गया था। तो इसलिए ये जो आपके पास एक वकील आया है, ये वकील दरअसल जो है एक तो इसने जालसाजी की है, बच्ची माइनर है, प्रूव्ड है, मेडिकल बोर्ड बैठ चुका है, उन्होंने सारी वो तफसील बताई जज साहब को, और बच्ची माइनर डिक्लेयर हो चुकी है, बच्ची यहाँ है नहीं, आपकी जुरिस्डिक्शन नहीं है, आप इस केस को सुन ही नहीं सकते, बच्ची कराची में है तो मामला यहाँ कैसे चल सकता है। सारी चीज़ें अली का अपना अहमद शेर जट साहब ने और फाज़ सिद्दीकी साहब ने बताई। तो जज साहब ने कहा कि चलें फिर ये करते हैं कि पहले इस दरख्वास्त के काबिल समात होने पर ज़रा जो है वो दलाइल सुन लेते हैं। तो अहमद शेर जट साहब वगैरह ज़ाहिर बात है दलाइल हमेशा काबिल समात, जिसने दरख्वास्त दी होती है उसने पहले उसने दलाइल देने होते हैं कि मेरी दरख्वास्त किस वजह से काबिल समात है। ज़ाहिर बात है मैं अगर किसी के सामने कोई चीज़ पेश करता हूँ तो मैं उसके दलाइल दूंगा कि यार ये वजह है, मैं ये जो कह रहा हूँ ये वजह है। तो उसके बाद आगे जो इतराज़ होता है वो दूसरी तरफ का वकील यानी अहमद शेर जट और फाज़ सिद्दीकी साहब ने उठाने थे। तो हुआ वही, दरख्वास्त दी गई, उसके बाद वकील साहब नदारद, और ना अदालत आए, ना बहस करने आए, ना दलाइल देने आए, और उसके बाद तकरीबन 2 और समातें हो चुकी हैं और ये तीसरी समात थी। आज वकील साहब अदालत नहीं आए, मुंशी के ज़रिए हाज़िरी लगवाई, जूनियर एसोसिएट आ गया, वकील साहब मसरूफ़ हैं और जो है अभी टाइम चाहिए या नहीं दे सकते। वाहिद मकसद लटकाना, मामले को लंबा करना ताकि यहाँ भी कुछ मामला चलता रहे लाहौर में भी, क्योंकि ज़ाहिर है ये भी बेरोज़गार मतलब थोड़ा सा वो मामला होता है कि जी कोई ना कोई काम चाहिए होता है। तो ये काम एक यूट्यूब काम है और एक ये काम है, तो चलो इसमें ही कोई सिलसिला बना रहे। और उसके बाद ये हुआ कि वो जो है ना तो बहस करने आए। अब हुआ ये कि दलाइल जज साहब ने कहा कि अच्छा, अहमद शेर जट साहब वगैरह को कहा कि जी आप लोग पहले दलाइल ले लें, खैर है उसकी हम बाद में सुन लेंगे। तो उन्होंने दलाइल दे दिए, उनके दलाइल हो चुके हैं इस दरख्वास्त के ऊपर। जाफ़री नामी एक वकील है जो आज तक अदालत नहीं आया है, या तो उसका एसोसिएट आता है या मुंशी आता है और वो हाजिर ले जाता है।
آج اس کی سماعت تھی اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے، احمد شیر جٹ اور فاضل صدیقی صاحب وغیرہ گئے ہوئے تھے وہاں پر، ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا کہ آج یقیناً، کیونکہ روز رات کو بیٹھ کے باقاعدہ طور پہ لائیو میں پورا کیس بیان کر کے ایک جو ہے بنایا جاتا ہے کہ کل عدالت میں جا کے ہم انی پھیر دیں گے اور کل جو ہے نا ہم سب کچھ اڑا کے رکھ دیں گے، لیکن دوسرے دن صبح جب عدالت کا ٹائم ہوتا ہے تو نیند، کیونکہ رات کو زیادہ دیر تک جاگتے ہیں، نیند آ جاتی ہے، نیند آتی ہے تو پھر عدالت نہیں جا سکتا، عدالت نہیں جاتے تو پھر ظاہری بات ہے وہ پھر سارے معاملات، یا یہ ہے کہ تیاری نہیں ہے، یا یہ ہے کہ پتہ ہے کہ دلائل دوں گا تو جج درخواست اڑا دے گا، جو ساری چیزیں واضح ہیں کیونکہ جھوٹ کے اوپر بیس کر رہا ہے سارا یہ معاملہ، تو جب آپ جھوٹ پہ بیس کر رہا ہوتا ہے سارا کچھ تو ظاہر اس کے معاملے میں آپ کے پاس دلائل نہیں ہوتے، دلائل تب ہوتے ہیں جب آپ کے پاس کچھ پیچھے سے بیک گراؤنڈ ہوتا ہے۔ جج کو بتایا جا چکا ہے، ڈاکومنٹس دیے جا چکے ہیں کہ یہ سارا معاملہ ہے، اور پہلے پاکستان کی تاریخ کا وہ کہتے ہیں پہلا دعویٰ ہے جس نے یہ دعویٰ دائر کیا ہے، مطلب جو مغویہ بچی ہے اس کی طرف سے، اس کے دعوے کے اوپر دستخط ہی نہیں ہے، تو یہ حیران کن بات ہے جو ظاہر ہے۔ مگر جج صاحب دلائل سننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، امید ہے اگلی سماعت کے اوپر شاید دلائل دینے آ جائیں جعفری، اور وہ جو ہے آ کے عدالت کو اڑا کے رکھ دیں، ڈیپینڈ کرتا ہے، 3 پیشیوں میں تو آئے نہیں، پتہ نہیں 4تھی پیشی میں شاید اڑا کے رکھ دیں۔ بہرحال ایک تو یہ معاملہ ہے۔ آج احمد شیر جٹ اور فاضل صدیقی صاحب وہاں موجود رہے لیکن نہیں آئے، آنا ہی نہیں تھا ظاہر ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی جب بالکل عدالت کا ٹائم ختم ہونے والا تھا، بار بار صدائیں لگائی گئیں، سینئر وکیل جعفری حاضر ہو، ظہیر کا وکیل جعفری حاضر ہو، یوٹیوبر کا وکیل جعفری حاضر ہو، اور پتہ نہیں کس کا وکیل حاضر ہو، لیکن وکیل جو ہے وہ یا واش روم تھے یا کہیں تھے، بہرحال تو وہ جو ہے نہیں آئے۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ فاضل صدیقی صاحب اور احمد شیر جٹ صاحب یہ بتاتے ہیں کہ جی جب عدالت کے وقت ختم ہونا ہوا تو پھر اس وقت انہیں پتہ چلا کہ جی ایک اور درخواست ہے، اور درخواست کیا ہے وہ بھی آپ کو درخواست یہ ہے ظہیر کی طرف سے، جس کا اس مقدمے سے اور اس درخواست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس نے ایک درخواست دائر کی ہے، اور درخواست کیا دائر ہوئی؟ درخواست یہ دائر ہوئی ہے کہ جی جو اپنا اس کا تقزیب نکاح کا ایک علی کاظمی کی طرف سے، ان کے وکلاء کی طرف سے ایک دعویٰ دائر کیا گیا لاہور میں، جو نکاح خارج کرنے کا ہے، نکاح کو ختم کرنے کا ہے، کہ جی یہ والا جو دعویٰ ہے مغویہ والا، کیونکہ مغویہ تو اب چائلڈ پروٹیکشن میں وہ تو خود کہہ نہیں سکتی، وکیل خود کر نہیں سکتا تھا، اب بتاتا ہوں وکیل نے آگے کیا 2 نمبری کی، اس کی طرف سے ظہیر کی طرف سے ایک درخواست دی گئی، اور اس درخواست کے اوپر باقاعدہ طور پہ، بلکہ میں درخواست آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، درخواست کے اوپر جو دستخط کیے گئے، آج 18 اکتوبر کی درخواست ہے، تاریخ اس کے اوپر لکھی ہوئی ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو تقزیب نکاح والا کیس ہے اور یہ والا معاملہ چل رہا ہے، مطلب نکاح تسلیم کرنے والا، ان دونوں چیزوں کو اکٹھا کر دیا جائے، کنسولیڈیٹ کرنا، جو مجھے ہمارے وکیل دوستوں نے بتایا وہ یہ کہتے ہیں کہ جی کنسولیڈیشن کی درخواست ہوتی ہے، وہ دی گئی ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ان کو اکٹھا کر دیا جائے، اور اس کی سماعت جو ہے اب 29 اکتوبر تک کے لیے چلی گئی ہے، لیکن وکیل صاحب جو ہے درخواست ایک ان کی آئی ہوئی تھی، خود نہیں آئے، درخواست آ گئی لیکن خود نہیں آئے، لیکن درخواست کے اوپر کیا مزے کی چیز ہے، وہ اس سے بھی مزے کی چیز ہے، وہ یہ ہے کہ جو درخواست جو ہے وہ 18 اکتوبر کو دی گئی، اس کے اوپر 18 اکتوبر کی تاریخ ہے، اور آپ حیران ہوں گے کہ 18 اکتوبر کو ظہیر جو ہے وہ کراچی میں بھی موجود تھا اور لاہور میں بھی موجود تھا۔ یہ صرف ان کے ہاں ہو سکتا ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے جنات ہیں، ساتھ دینے کے لیے خلائی مخلوق ہے، ساتھ دینے کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ ہے، کہ وہ جو ہے ایک ہی وقت میں ظہیر جو ہے وہ کراچی میں موجود ہے، وہاں پیشیاں بھگت رہا ہے، وہ تو ہے ہی وہیں پہ ظہیر اور شبیر دونوں، ٹھیک ہے، لیکن ساتھ ہی آج جب یہ درخواست دائر کرنے کے لیے وکیل صاحب نے جو ہے صبح درخواست تیار کی تو کال کی جنات وہاں سے اٹھا کے لائے جہاں ظہیر نے دستخط کے، ظہیر کا دستخط موجود ہے درخواست کے اوپر، اور ظہیر صاحب یہاں سے فوراً واپس، یا تو یہ جنات ہیں یا پھر وکیل صاحب نے ایک اور 2 نمبری کی ہے، اور 2 نمبری یہ ہو سکتی ہے کہ ظہیر کا دستخط خود کیے گئے، اور اگر خود دستخط کیے گئے تو ظاہری بات ہے جب اگلی سماعت ہوگی تو اس کے اوپر وکلاء یہ چیز بھی سامنے رکھیں گے کہ جی آپ اس کا ٹریول ریکارڈ دکھا دیں کہ ظہیر کی کوئی ٹریولنگ ہو 17-18 والے دنوں میں لاہور آیا، اور لاہور سے پھر اس نے دستخط کر کے فوراً صبح سے آیا ہو کہ کراچی، تو لاہور سے کراچی آئی تھنک 8-10 گھنٹے کی ڈرائیو تو ہے ہی ہے اگر خود ڈرائیو کر کے ہیں تو وہ ہو، رات کو آیا ہو، صبح دستخط کیا اور فوری طور پہ کراچی واپس اپنی گاڑی کے اوپر چلا گیا ہو، تو یہ تو ہو سکتا ہے جہاز پہ آیا ہو رات کو، شاید کل کی فلائٹ ہو اور آج صبح فلائٹ لے کے واپس چلا گیا ہو، اس کے علاوہ تو کوئی سین نہیں۔ یا پھر جعفری صاحب کیونکہ دستخط کر لیتے ہیں خود، تو انہوں نے جیسے وہ نکاح خان والے دستخطوں والا معاملہ ہے، نکاح خان کہتا ہے میرے دستخط ہیں لیکن نکاح میں نے نہیں پڑھایا، اور یہاں پہ یہ ہے کہ ظہیر کہے گا کہ دستخط میرے ہیں لیکن میں آیا نہیں تھا، اور یہ شاید جعفری صاحب نے مجھ سے پہلے ہی لے کے رکھے ہوئے تھے درخواستوں کے اوپر، اور پھر وہ درخواستیں جمع کرواتے گئے، تو یہ ساری چیزیں ہیں، سارا معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے
جھوٹ کے اوپر، مکاری کے اوپر، فریب کے اوپر، اور یہ ساری چیزیں جو ہے آہستہ آہستہ کھل کے سامنے آ رہی ہیں۔ اس کی بھی سماعت ہو جائے گی، اس پہ بھی جعفری پیش نہیں ہوں گے، اور یہ معاملہ اسی طرح عدالتی کارروائیوں میں الجھا کے رکھنے کے مترادف، اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن نکلنا اسے کچھ بھی نہیں ہے، ظاہر ہے۔ جو مین معاملہ ہے، جو مین ٹرائل والا ایشو ہے، وہ کراچی میں چل رہا ہے، بچی بھی کراچی میں موجود ہے، ظہیر بھی کراچی میں ہے، سب کچھ کراچی میں ہے۔ لاہور میں ظاہری بات ہے بے روزگاری ہے، پریشانی ہے، اور کچھ لوگوں نے ظاہری بات ہے عدالت جانا ہوتا ہے، تو عدالت جا کے کوئی نہ کوئی کام تو کرنا ہی ہوتا ہے، چلو 2 نمبری کر لیں، کسی کے دستخط کر کے درخواست ہی جمع کروا دیں۔ بہرحال یہ ساری چیزیں انشاءاللہ اس حوالے سے مزید بھی جو اپڈیٹ ہوں گی اور جو چیزیں ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنے، آنے والی کسی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا امن ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بے شمار۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔